السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ آبید آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں اپنا افسانہ پیش کر رہی ہوں شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم مجلے بھیا نے کینیڈا جانے کے فوراً بعد میرے تمام کاغذات فائل کر دیے تھے اور اب تو میرا میڈیکل بھی ہو چکا تھا لیکن میں بار بار سوچتا تھا کہ میں رومانہ کو چھوڑ کر کیوں کر پردیش جا سکوں گا وہ بھی ساتھ سمندر پار لیکن بڑے بھیا کے کلینک پر ہونے والی فائرنگ کے بعد امی میرے آگے گڑ گڑانے لگی میری زندگی چاہتے ہو تو باہر چلے جاؤ فوراً چلے جاؤ میں نے امی سے کہا امی باہر جانا زندگی کی ضمانت تو نہیں ہے لیکن امی نے کچھ نہیں سنا امی کہنے لگی تم چلے جاؤ میری آنکھوں سے جلد سے جلد یہاں سے دور ہو جاؤ چاہے دبائی چلے جاؤ چاہے کہیں اور چلے جاؤ وہاں سے پھر کینیڈا چلے جانا میں نے رومانہ سے ذکر کیا اور رومانہ نے روتے ہوئے کہا جیسے تمہاری مرضی لیکن میں گھر آیا اور میں نے امی سے کہا رومانہ کا ذکر کیا کہ میں اپنے کلاس کے ساتھی رومانہ کو پسند کرتا ہوں امی نے کہا ٹھیک ہے میں چلی جاتی ہوں امی رومانہ کے گھر گئی. لیکن رومانہ کی امی نے کہا دیکھیے بہن ہماری ایک ہی بیٹی ہے ہم اس کو بھی پردیس بیاہ دیں گے تو پھر ہم کیسے تنہا زندگی گزاریں گے اور امی خالی ہاتھ واپس آ گئیں امی نے کہا کہ وہ گھر دامات چاہتی ہیں جو کہ تمہارے لیے ناممکن ہے اور ہمارے لیے بھی ناممکن ہے رومانا نے بتایا کہ اس کا اس کی پھپو کا بیٹا شتاب ان کے گھر داماد بن کر گھر داماد بن کر آنے کو تیار ہے انسانی ہمدردی کی بنیاد پر اور پھر بلاخر میں کینیڈا چلا آیا کینیڈا آنے کے بعد سال ہو گیا تھا رومانہ کی دھوم دھام سے منگنی ہو چکی تھی اور اب شادی کی تیاریاں ہو رہی تھیں میں کھڑا ہوا تھا لاؤنج کے شیشے میں شیشے کے باہر کا منظر صرف برف برف ہی برف تھا میرے دائیں ہاتھ کو ٹی وی چل رہا تھا جس پر ستاروں کی گردش کا دورانیاں بتایا جا رہا تھا میں نے سوچا انسان کی زندگی میں بھی تو ستاروں کی گردش ہی ہوتی ہے میں نے جو حکمانہ کا ہاتھ پکڑ کر قدم قدم ساتھ رہنے کے وعدے کیے تھے وہ سب جھوٹ ہو چکا تھا سب سب تحلیل ہو چکا تھا فضاؤں میں ہر وعدہ کہ میں اپنی سوچوں میں گم تھا کہ پاکستان سے چھوٹی بہن نائلہ کا فون آیا اس نے کہا بھیا رومانہ کا منگیتر اپنی شاہ ولیمے کے کارڈ بانٹ کے گھر واپس آ رہا تھا کہ اس کو ٹارگٹ کل کر دیا گیا ہے اور اس کے صدمے سے اس کے والد بھی چل بسے ہیں رومانہ کو سکتا ہو گیا ہے سب اس کو رولانے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن وہ ساکت ہے نائلہ کا خون بند ہو گیا اور نائلہ کا خون بند ہونے کے بعد مجھے محسوس ہوا کہ جیسے مجھے بھی سکتا ہو گیا ہے میرے اندر اتنی بھی اخلاقی ضرورت نہیں تھی کہ میں رومانہ کو تسلی کے دو لفظ بول دیتا میں بھی روتا رہا کافی دیر روتا رہا اب بالاخر بودھن دل کے ساتھ سو گیا کئی دن گزرنے کے بعد میرے اندر اتنی ہمت آئی کہ میں رومانہ کو فون کر سکوں میرے اندر اتنی ہمت ہی نہیں تھی کہ میں رومانہ کو کیا کہہ کے دلاسہ دوں گا جب میں نے رومانہ کو فون کیا تو وہ بھی روتی رہی میں بھی روتا رہا یہ فون ہمارا صرف گلوزاری پہ ختم ہوا لیکن اس کے بعد جب میں نے فون کیا پھر دو دن بعد فون کیا تو رومانہ کچھ پر سکون لگی اس نے بتایا کہ قدرت کے کھیل جو ہوتے ہیں قدرت کے جو منصوبے ہوتے ہیں انسان اس کو نہیں پہچان سکتا ہے میں نے پوچھا اب تمہارا کیا ارادہ ہے اس نے کہا میں نے تمہارے ساتھ اپنے دل کے سچے جذبوں سے گھر بنانے کی کوشش کی تھی لیکن پھر امی نے منع کر دیا تو میں نے امی کے آگے سر جھکا دیا اب جب شتاب کے ساتھ میرا گھر بننے کو تھا تو شتاب مجھے بیچ مجدار میں چھوڑ کر چلا گیا اب کیا ہونا ہے کیا ہونا چاہیے میں یہ سوچنے کی پوزیشن میں نہیں ہوں سوری میں نے کہا میں آ سکتا ہوں وہ ہزیانی انداز میں چیزی ہرگز نہیں آنا یہاں بھیڑیے پھر رہے ہیں تم کو بھی کھا جائیں گے میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے نہیں آتا ہوں لیکن کوئی صورت نکالتے ہیں پھر میں نے اس سے کہا کہ تم امی دونوں ماؤں کو ملواؤ اور امی پھر میں نے امی سے کہا کہ امی آپ رومانہ کا رشتہ پھر دیجئے امی نے رومانہ کا رشتہ دیا جو ساجدہ بیگم نے عموم کر لیا لیکن اس طرح سے کہ ہم کو ہم دونوں اپنے اپنے گھرانوں کے ساتھ دبئی پہنچے اور وہاں پر ہماری شادی ہوئی اور وہاں سے پھر کاغذات میں کاغذات لے کر کینیڈا آیا رومانہ کے اب کینیڈا آنے کے بعد وہ کلی پہنچی ہے اور یہاں آنے کے بعد ابھی اس کی تھکن نہیں اتری ہے وہ غافل سو رہی ہے میں اس کے پاکیزہ چہرے کو دیکھتے ہوئے سوچ رہا ہوں کہ مشرقی لڑکیاں کتنی سعادت مند ہوتی ہیں والدین جو چاہتے ہیں وہ ان کے آگے سر جھکا دیتی ہیں اپنی مرضی کو بالائے طاق رکھتی وہ کچھ نہیں بولتی ہیں لیکن خدا کے کارخانے کا انتظام دوسرا ہے وہ جو چاہتا ہے وہی وہ ہو کے رہتا ہے شتاب کے ساتھ اس کا مقدر میں ملن نہیں تھا وہ ایک جبریہ رشتہ تھا ضرورت کے تحت کیا گیا تھا جو اللہ تعالیٰ نے اس کو واپس لے کے انجام تک نہیں پہنچایا میرے ساتھ اس کا رشتہ میں قدر کی کتابوں میں لکھا ہوا تھا ہم نے کوشش بھی کی کہ ہم ایک دوسرے کو بھول جائیں لیکن ایسا ہو نہیں سکا اور بالآخر قدرت کا نظام اپنے پورے حساب کے ساتھ ہماری زندگی کو سمیٹنے کے لیے آ گیا حقیقت ہے کہ انسان اگر صدق دل سے چاہے اور اس کا منصوبہ خدا کو بھی پسند آئے تو خدا ضرور اسباب پیدا کرتا ہے ان کو ملانے کی ساتھ سمندر پار آنے کے بعد یہاں کی زندگی میں ایڈجسٹ کرنا میرے لیے کتنا مشکل تھا میں نے کسی گھڑی کسی ساتھ رومانہ کو فراموش نہیں کیا تھا میں جانتا تھا کہ وہ کسی اور کی امانت ہو چکی ہے لیکن میں مجبور تھا مجھے لگتا تھا جیسے کہ شاید میں ساری عمر نہیں بھول پاؤں گا میں شاید ساری عمر شادی بھی نہیں کر پاؤں گا اور اسی طرح سے اس کے گرد میری دنیا گھومتی رہے گی لیکن خدا کے یہاں مقدر کی کتابوں میں ہمارا ملن لکھا جا چکا تھا اور آج میں خدا کا شکر گزار ہوں کہ اس نے مجھے میری رومانہ لوٹا دی ہاں میرے دل میں خلش ضرور ہے شتاب کے جانے کی اور میں اس کے درجات کی بلندی کے لیے دعا بھی کرتا ہوں اس کے ساتھ میں اس سچی حقیقت کے افسانے کو تمام کرتی ہوں آخر دعوانا الحمدللہ رب رب والصلاة والسلام وسلام خیر وسلم و تیمین الطاہرین یہ میں آپ کو اپنے ناظرین کو بتا دوں کہ میں افسانے جو ہیں جو میرے گرد حقیقت ہے حقیقت کی دنیا میں اس میں